فقر و فاقہ کے وقت کی دعا۔ ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مال غنیمت کی 5 بکریاں آئیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، گھر میں فقر و فاقہ ہے، کچھ بکریاں مجھے بھی عطا فرمائیں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ، جب اللہ سے دعا مانگو تو پہلے یہ کلمات پڑھ لیا کرو، یہ 5 بکریوں سے بہتر ہیں۔ 1. یا اول الاولین، 2. یا آخر الآخرین، 3. یا ذا القوة المتین، 4. یا راحم المساکین، 5. یا ارحم الراحمین۔ ان کلمات کو پڑھ کر اپنی حاجت اللہ سے مانگے، انشاءاللہ ضرور پوری ہوگی۔